अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ पारस जहाँ ज़ेब। हर कदम मरहला दारो सलीब आज भी है, जो कभी था वही इंसान का नसीब आज भी है। लेकिन इसके बावजूद चीन हो या पाकिस्तान, हर जगह मसला एक ही ज़ेरे बहस है और वो है तसलसल। हाँ, अब ये अलग बात है कि चीन में ज़िंदगी के तसलसल की बात हो रही है, जबकि पाकिस्तान में इक़्तिदार को दवाम देने की तरकीबें खूब सोची जा रही हैं। तो हुआ कुछ यूं कि 2 दिन पहले अभी ये वर्ल्ड वॉर 2 में फ़तह के 80 साल पूरे होने पर चीन में एक फ़ौजी परेड का एहतमाम किया गया, जिसमें चीन, रूस और शुमाली कोरिया के सदूर समेत मुतअद्दिद आलमी रहनुमाओं ने शिरकत की। अब पाकिस्तान के वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल भी इसमें शरीक थे। इस मौके पर रूसी और चीनी सदूर के दरमियान होने वाली एक गैर मामूली गुफ्तगू माइक पर रिकॉर्ड हो गई। ये गुफ्तगू फिर गैर इरादी तौर पर चीन के सरकारी टेलीविज़न की लाइव स्ट्रीमिंग में नशर हो गई, जिसमें दोनों रहनुमा इंसानी आज़ा की पेवंदकारी और इंसान की उम्र 150 साल तक बढ़ने के इम्कानात पे बात कर रहे थे। अच्छा, ये वाक़या उस वक्त पेश आया जब पुतिन और शी जिनपिंग दीगर आलमी रहनुमाओं के साथ एक वफ़द की क़यादत करते हुए फ़ौजी परेड के मुआयने के लिए जा रहे थे। वैसे इंसानी उम्र बढ़ने की ये ख्वाहिश तो वो तो फिर तब से मौजूद है ना, जब से इंसान वजूद में आया है। अच्छा, इस हवाले से मैंने अपने एक व्लॉग में कदीम ज़माने के एक बादशाह गिलगमेश का जिक्र भी किया था, जो अब्दियत हासिल करने के लिए हर मुमकिन कोशिश करता है, लेकिन फिर दायमी ज़िंदगी की ख्वाहिश के लिए वो जहाने फ़ानी से कूच कर जाता है। खैर, वो तो मर गया, लेकिन उसकी ख्वाहिश वो आज भी ज़िंदा है। मैंने जब चीनी और रूसी सदर की फुटेज देखी ना, तो उसी लाइन में कोने पर मुझे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ भी नज़र आए। अब मुझे नहीं पता कि उस वक्त शहबाज शरीफ के दिमाग में क्या चल रहा था और उनकी इस मौजू में कितनी दिलचस्पी थी, लेकिन फिर जब मैंने वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह का बयान सुना तो वज़ीर आज़म की दिलचस्पी मेरे सामने आ गई। भाई, पता ये चला कि मौजूदा हुक्मरान सिर्फ इक़्तिदार के तसलसल की ख्वाहिश ही नहीं रखते, बल्कि इसके हुसूल की हिकमत अमली भी बना चुके हैं कि किस तरह अगले 10 साल तक इक़्तिदार से इन्होंने चिमटे रहना है। तो इस हवाले से राना सनाउल्लाह ने यह दावा किया कि मुल्क में तसलसल का फैसला हो गया है, जो मज़ीद 5 या 10 साल के लिए होगा। इस सिलसिले में फिर उन्होंने अपनी तरफ से इंकिशाफ किया कि ये फैसला वो मरी में बड़ों के दरमियान बैठक में किया गया था। हालांकि उस बैठक के हवाले से तमाम ख़बरें जो हैं वो तो रिपोर्ट हो चुकी हैं, लेकिन हुकूमत की जानिब से इसका एतराफ़ वो अहम है। अब राना सनाउल्लाह ये कह रहे हैं कि कुछ लोगों को तसलसल के फ़ैसले पर शक था, लेकिन हमें तो इसका पहले से ही इल्म था। अब राना साहब, आपको इसका कब से इल्म था? तो राना सनाउल्लाह ने ये नहीं बताया, लेकिन जिस तरह गुज़िश्ता 3 सालों में नून लीग ने अपना सियासी कैपिटल लुटाया है, तो इससे तो वाज़े तौर पे ये पता चलता है कि ये प्लान 2022 में ही तय हो चुका था, जिसके तहत फिर आर्मी एक्ट में तरमीम की गई, फिर सर्विसेज चीफ की मुद्दत बढ़ाई गई, यानी कि फिर मरी में जो बैठक थी वो तो सिर्फ एक फॉर्मेलिटी थी, लेकिन उस फॉर्मेलिटी की हुकूमत के लिए अहमियत का अंदाज़ा वो इस बात से लगाया जा सकता है कि मरियम नवाज़ जापान के दौरे से सीधी मरी पहुंची। हालांकि उस वक्त पंजाब तो डूब चुका था। अब जाहिर है कि ये जो सैलाब वगैरह हैं ये तो हर साल 2 साल के बाद आ जाते हैं, लेकिन इक़्तिदार के मौके भाई वो तो किस्मत से ही मिलते हैं, जिन्हें ज़ाया करना ये लोग अपने लिए कुफरान नेमत समझते हैं। बाकी रहे ये सैलाब ज़दगान, तो उनके लिए वो बोटी वाली बिरयानी है ना। बहरहाल, अब जो तफसीलात सामने आ रही हैं तो उनके मुताबिक तसलसल के नोटिफिकेशन का फ़ैसला कहीं और हुआ, जिसकी इतला मरी मीटिंग में डिस्कस की गई। यानी बिल्कुल उसी तरह जैसे किसी ज़माने में वो शादी के कार्ड पर एक तहरीर लिखी होती थी ना कि तकदीर के फ़ैसले तो आसमानों पर होते हैं लेकिन उन्हें ज़मीन पर मनाया जाता है, तो उन्होंने मरी में अपने आसमान के फ़ैसले को भी फिर सेलिब्रेट किया। अब सुना ये है कि तसलसल के तसलसल देने वाले नोटिफिकेशन की इस वक्त नोक पलक दुरुस्त की जा रही है, ताकि इसमें कोई कानूनी चैलेंज ना रहे। खैर, अब अगर कोई चैलेंज आ भी गया तो आईनी बेंच वो किस मर्ज की दवा है जिसने अपने क़याम के बाद से 3 बड़े फैसले दिए हैं, जिनमें मिलिट्री कोर्ट्स, मखसूस नशिस्तों और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जजेस के ट्रांसफ़र को कानूनी करार देना शामिल है। लेकिन अभी तक
इन फैसलों की जो वजूहात हैं वो जारी नहीं की गई हैं। शायद वजूहात की तलाश जारी है, जो मिल गई तो फिर पेश कर दी जाएंगी, लेकिन इस मनी बैक गारंटी के बावजूद ये अहम नोटिफिकेशन ड्राफ्ट करने का काम हुकूमत को नहीं सौंपा गया है। हुकूमत के पास तो सिर्फ नोटिफिकेशंस साइन के लिए ही लाए जाते हैं ना। वैसे अगर शहबाज शरीफ का बस चले ना तो ये काम भी वो किसी और के हवाले कर दें, लेकिन आइन और कानून का ढकोसला भी तो भाई कायम रखना है ना। भले आइन और कानून नाम की कोई चीज़ यहाँ एग्जिस्ट ही ना कर रही हो। तो अब देखने की चीज़ ये होगी कि नए कानून के बाद फिर आर्मी चीफ के तौसीही नोटिफिकेशन में 2027 तक की बाकी मानदा मुद्दत को फॉर्मलाइज किया जाएगा या 5 साल की फ्रेश एक्सटेंशन दी जाएगी। वैसे राना सनाउल्लाह तो कह रहे हैं ना कि आइन के मुताबिक 5 या 10 साल का नोटिफिकेशन होगा, लेकिन ये कोई नहीं बता रहा कि ये 5 साल या 10 साल भाई ये शुरू कहाँ से होंगे, 2022 से या फिर 2025 से। लेकिन जहाँ से भी शुरू होंगे, इस हुकूमत की हकीकत वो हर आने वाले दिन के साथ सामने आ रही है। अच्छा, अब आप देखें कि एक नई बहस शुरू हो गई है कि वज़ीर दिफा का बेइज्जती प्रोग्राम हनीफ अब्बासी ने खुद तरतीब दिया था या इसके लिए उनको कहीं से ऑर्डर मिला था। इस हवाले से दोनों वज़रा अपनी अपनी सफाइयाँ पेश कर रहे हैं। हनीफ अब्बासी ने तो ख़ुद मीडिया पे आके ये वजाहत की है कि भाई उनके पीछे कोई नहीं है और वो ख़ुद ही ख्वाजा आसिफ के ख़िलाफ़ खड़े हुए हैं, जबकि ख्वाजा आसिफ दूसरी तरफ मीडिया में मौजूद अपने दोस्तों के ज़रिए मामलात पर मट्टी डालने की भरपूर कोशिश कर रहे हैं। वैसे क्या ये खुला तजाद नहीं है कि वो ख्वाजा आसिफ जो अपने परों पे पानी नहीं डालने देते थे, फ़ौरन ही रद्द अमल देने के आदी थे, लेकिन इस बेइज्जती प्रोग्राम के बाद अभी तक वो खामोश हैं, बिल्कुल सन्नाटा है उनकी तरफ। ख्वाजा आसिफ कुछ मीडिया पर्सनस के ज़रिए अब ये कहलवा रहे हैं कि उनका और मियां नवाज शरीफ का तो भाई कॉलेज का साथ है उस ज़माने का। तो फिर क्या इसका मतलब ये है कि वो इस बात का एतराफ़ कर रहे हैं कि मियां नवाज शरीफ ने ही उनसे वो बैंक की नौकरी छुड़वाकर उन्हें सेनेटर बनाया। अपनी हर हुकूमत में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने ख्वाजा आसिफ को अहम ओहदा दिया, लिहाजा उनका कहना ये है कि मेरी बातों को नवाज शरीफ या शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ बिल्कुल ना समझा जाए। तो ख्वाजा साहब, फिर क्या आपकी बातों को खलाई मखलूक के खिलाफ समझा जाए? खैर, ख्वाजा आसिफ कहते हैं कि अगर कोई ऐसा मसला होता तो क़यादत के साथ ऐसे ताल्लुक़ की बुनियाद पर मैं बराह रास्त नवाज शरीफ से बात करता, या नवाज शरीफ को मेरा इस्तीफ़ा मांगना होता तो वो हनीफ अब्बासी के ज़रिए मुझे ना कहलवाते। तो अगर ऐसा ही है तो फिर हनीफ अब्बासी ने ये सब करने की जुर्रत कैसे कर ली? इस हवाले से ख्वाजा आसिफ के हल्के अब ये खबरें इस वक्त फैलाने में मसरूफ़ हैं कि उनकी और यानी कि ख्वाजा आसिफ की और हनीफ अब्बासी की जो बोलचाल है वो बंद थी, जिसकी वजह कुछ साल पहले पिंडी में होने वाला एक वर्कर कन्वेंशन था, जिसमें मुबैना तौर पे ख्वाजा आसिफ ने हनीफ अब्बासी पे सख्त तनकीद की थी। हनीफ अब्बासी ने जिसके जवाब में ख्वाजा आसिफ के मुतालिक लूज टॉक की, जिसकी रिपोर्ट ख्वाजा आसिफ को पहुँच गई और इसके बाद से दोनों के दरमियान बोलचाल बंद है। अच्छा, अब इससे वो ये तासुर देना चाह रहे हैं कि ये ज़ाती लड़ाई है। अब इसके अलावा उनके करीबी हल्के ZKB कॉन्ट्रैक्टर्स के साथ हनीफ अब्बासी के मरासिम का वो हवाला भी देते हैं। कहते हैं कि ZKB के साथ मिलकर हनीफ अब्बासी ने मेट्रो का प्रोजेक्ट मुकम्मल किया है, लिहाजा इस ताल्लुक़ की वजह से उन्होंने ख्वाजा आसिफ पर अटैक किया है। लेकिन जनाब, वो हनीफ अब्बासी जो हैं वो अपने मौक़िफ़ के ऊपर कायम हैं। वो तो ये मान रहे हैं कि उनकी ख्वाजा आसिफ से बोलचाल बंद है, मगर उनका कहना ये है कि इस बात का मौजूदा इस मामले से कोई ताल्लुक़ नहीं है और अब वो बड़े पुरज़्म हैं कि जो भी हुकूमत में रह के हुकूमत को बदनाम करेगा, भाई वो हनीफ अब्बासी कहते हैं वो उसके ऊपर अटैक करेंगे और उससे हुकूमत छोड़ने का मुतालबा करेंगे। अब इस पे तो फिर यही कहा जा सकता है कि दिल के फपोले जल उठे सीने के दाग से, इस घर को आग लग गई घर के चिराग से। अब इस घर को आग कैसे लगी ये अपनी जगह एक अलग मामला है, जिसकी तफसीलात फिर जल्दी सामने आ जाएंगी। लेकिन ख्वाजा आसिफ के खिलाफ इस आग में किस किस ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया, ये एक अलग एक इंटरेस्टिंग स्टोरी है, जिसमें उन तमाम लोगों का किरदार शामिल है जो उनकी हालिया तकरीर में, ये जो कौमी असम्बली में ख्वाजा आसिफ ने की थी, उसमें टारगेट बने या माजी में वो किसी वक्त ख्वाजा आसिफ के मुतासरीन रह चुके हैं। तो हुआ कुछ यूँ कि जब हनीफ अब्बासी कौमी असम्बली में ख्वाजा आसिफ को धो रहे थे, भिगो भिगो कर मार रहे थे, तो उस वक्त हुस्न इत्तफाक से डिप्टी स्पीकर गुलाम मुस्तफ़ा शाह
اس اجلاس کو چیئر کر رہے تھے، جن کی جماعت پاکستان پیپلز پارٹی بھی خواجہ آصف کی تقریر سے بالکل بھی خوش نہیں تھی، کیونکہ خواجہ آصف نے نام لیے بغیر پاکستان پیپلز پارٹی کو بھی تو خوب رگڑا لگایا تھا۔ اس لیے ڈپٹی اسپیکر نے بغیر کسی انٹرپشن کے حنیف عباسی کو بولنے دیا۔ اچھا، اسپیکر ایاز صادق نے تو پہلے ہی حالات کی نزاکت کو سمجھ لیا، اور حالات کی نزاکت کو سمجھتے ہوئے انہوں نے ایوان میں آنا ہی مناسب نہیں سمجھا۔ اچھا، اب ظاہر ہے کہ اگر وہ ہوتے اور ان کی موجودگی میں خواجہ آصف کا بے عزتی پروگرام چلتا تو پھر ان پہ اعتراض اٹھتا نا کہ انہوں نے بھئی ایسا کیوں ہونے دیا، انہوں نے کیوں نہیں روکا یہ سب۔ لیکن اندر سے تو وہ بھی خواجہ آصف کے ڈسے ہوئے ہیں نا۔ تنخواہوں والا وہ جو معاملہ تھا، وہ تنخواہوں میں اضافے کے معاملے پر خواجہ آصف ان کو مالی فحاشی کا مرتکب قرار دے چکے ہیں، جس کا جواب دینے کے لیے ایاز صادق کو تو ابھی تک موقع نہیں ملا تھا۔ اس لیے جب حنیف عباسی ایوان میں جواب دے رہے تھے تو کسی نے بھی حنیف عباسی کو روکنے کی کوشش نہیں کی، کیونکہ بھائی ان تمام لوگوں کے زخموں پر مرہم جو لگ رہا تھا۔ لیکن جناب، اس کے باوجود خواجہ آصف کا استعفیٰ دینے کا کوئی پروگرام نظر نہیں آ رہا۔ ان کے قریبی حلقوں کا کہنا یہ ہے کہ ایسی تو کوئی بھائی سوچ ہی ایگزسٹ نہیں کرتی۔ ویسے اقتدار بھی کیسی چیز ہے نا کہ موصوف اپنی آخری سیاسی اننگز اس وقت کھیل رہے ہیں، لیکن نام نہاد وزارت کو خواجہ آصف چھوڑنے پر بالکل تیار ہی نہیں ہے۔ اور آپ کو پتہ ہے نا کہ وزارت دفاع کے بارے میں تو کہا جاتا ہے کہ جس کو بھی سائیڈ لائن کرنا ہو اسے وزارت دفاع دے دی جاتی ہے، جس کے وزیر کے پاس کرنے کا کوئی خاص کام ہی نہیں ہوتا۔ اگر ہوتا تو چین کے اہم دورے پہ بھئی وزیر دفاع خواجہ آصف ساتھ ہوتے نا، جہاں اتنی اہم فوجی پریڈ ہوئی جس میں چین نے جدید ہتھیاروں کی نمائش کی، لیکن وزیر دفاع کو اس دورے سے بھی مائنس کر دیا گیا، جس کے بعد انہیں حکومت سے بھی مائنس کرنے کا پیغام دے دیا گیا ہے۔ اب تو صرف دھکے مار کر نکالنے کی کسر ہی باقی رہ گئی ہے۔ خیر، یہ تو ہو گئی اب خواجہ آصف کی کہانی۔ اب ذرا اپنی اگلی سٹوری کی جانب بڑھتے ہیں۔ گزشتہ روز میں نے عمران خان کی میڈیکل رپورٹ کے اوپر بات کی تھی اور کہا تھا کہ اس رپورٹ کو لے کر موجودہ رجیم عمران خان کو ایک آپشن دینے کا اس وقت پلان بنا رہی ہے، کیونکہ ڈاکٹرز نے عمران خان کے کان کی بیماری کو دور کرنے کے لیے سپورٹیو مینجمنٹ سسٹم کی سفارش کی ہے، جس کے لیے ان کی اڈیالہ جیل سے منتقلی کی اس وقت قیاس آرائیاں جاری ہیں۔ اب اس رپورٹ میں پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کی فیملی کا جو موقف ہے وہ بھی سامنے آ گیا ہے۔ اب علیمہ خان کا کہنا یہ ہے کہ عمران خان کی صحت کو لے کر جو خبریں پھیلائی جا رہی ہیں وہ سراسر جھوٹ ہیں اور بے بنیاد ہیں۔ انہوں نے میڈیا پر گردش کرنے والی رپورٹس کو مسترد کرتے ہوئے یہ بھی کہا ہے کہ ان کے بھائی مکمل طور پہ صحت مند ہیں اور ان کی فیملی کو اس حوالے سے کسی قسم کی کوئی تشویش نہیں ہے۔ اچھا، پھر بیرسٹر گوہر نے بھی اسی سے ملتی جلتی بات ہی کی ہے، تو پھر سوال یہ ہے کہ حکومت کے بنائے ہوئے میڈیکل بورڈ نے ایسی فائنڈنگز آخر دی کیوں ہیں جس نے پھر ایسی چہمگوئیوں کو جنم دیا ہے؟ تو اس کی میرے خیال میں تو دو بڑی وجوہات ہو سکتی ہیں۔ ایک تو یہ کہ شاید حکومت کو اس بات کا احساس ہو گیا ہو کہ اب زیادہ دیر تک عمران خان کو قید میں نہیں رکھا جا سکتا ہے، چونکہ ان کے خلاف بنائے گئے کیسز کی حقیقت اب دنیا پر واضح ہو گئی ہے۔ اس حوالے سے اگر فارن پالیسی میں طاقتور ممالک سے کہیں تھوڑا بہت بھی اختلاف آ گیا تو پھر پریشر پڑ سکتا ہے۔ پھر عوامی سطح پر عمران خان کی مقبولیت کا دباؤ وہ الگ سے اپنی جگہ موجود ہے، تو لہٰذا ایسی رپورٹ ریکارڈ پر لائی گئی جس کا سہارا لیتے ہوئے رجیم کو ان سے متعلق میڈیکل گراؤنڈز پر فیصلہ کرنے میں آسانی ہو سکتی ہے۔ آپ کو یاد ہے نا کہ جس طرح میاں محمد نواز شریف کو میڈیکل رپورٹ کا سہارا لے کر ملک سے باہر بھیجا گیا تھا، اس لیے ایسی رپورٹ سے رجیم نے اپنے آپ کو، جی ہاں اپنے آپ کو، خود کو ایک آپشن دیا ہے، مگر اس کا فائدہ اٹھانے سے عمران خان نے تو صاف انکار کر دیا ہے۔ ان کا کہنا یہ ہے کہ جیل سے ان کی رہائی عدالتوں کے ذریعے ہی ہوگی، اسی لیے فیملی کی جانب سے واضح کیا گیا ہے کہ عمران خان کی صحت اس وقت بالکل ٹھیک ہے۔ اچھا، پھر دوسری وجہ وہ یہ سمجھ میں آتی ہے کہ ایسے پروپیگنڈے کو ہوا دینا مقصد ہے جس میں عمران خان کی ذہنی حالت کو مشکوک بنانا شامل ہے۔ اس حوالے سے گزشتہ سال اخباروں میں آرٹیکلز شائع کروائے گئے تھے کہ عمران خان
انتہائی خوفناک ذہنی بیماری دی ڈینجرس لیڈر ڈس آرڈر کا شکار ہیں، جس میں ذہنی توازن کھونے کا خدشہ ہوتا ہے۔ اس بنیاد پر پھر یہ نتیجہ اخذ کیا گیا کہ اب مستقبل میں وہ دوبارہ وزیر اعظم بننے کے لیے انفٹ ہیں، لہٰذا ان کے دوبارہ برسر اقتدار آنے کا کوئی چانس نہیں رہا۔ اب اس مضحکہ خیز بیانیے کو ایسی رپورٹوں سے تقویت دی جا رہی ہے، لیکن جناب اس پروپیگنڈے کو تو عوام نے اٹھا کر ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا ہے۔ اچھا، 3 سال کے جبر کے باوجود آج بھی آپ دیکھیں کہ ہر سروے میں عمران خان مقبولیت میں سر فہرست ہے، باقی تمام سیاسی لیڈرز مل کر بھی ان کی مقبولیت کا آدھا بھی نہیں ہے۔ اب ایکس پوسٹ پر جاری ان کا جو یعنی خان صاحب کا جو حالیہ بیان ہے وہ اسی حقیقت کا عکاس ہے نا، جس میں وہ بڑے پرعزم دکھائی دے رہے ہیں۔ اب عمران خان کا کہنا یہ ہے کہ موجودہ رجیم مجھے یا میرے خاندان کے کسی بھی فرد کو قید کر سکتی ہے، لیکن نہ تو میں اپنے موقف سے پیچھے ہٹوں گا اور نہ ہی ان کے سامنے جھکوں گا۔ اب اس حوالے سے انہوں نے اسی ماہ پشاور میں جلسہ کرنے کی ہدایات بھی جاری کر دی ہیں، اور اس سے پہلے وہ علی امین گنڈاپور کو ملنے کے لیے بھی بلا چکے ہیں۔ لیکن سینئر صحافی نصرت جاوید کا یہ دعویٰ ہے کہ علی امین ان سے خود نہیں ملنا چاہتے، اور نصرت جاوید کے خیال میں علی امین سمجھتے ہیں کہ اس ملاقات کے بعد انہیں استعفیٰ دینے کا کہہ دیا جائے گا۔ اچھا، اب اس پر تو پھر میں تو کوئی تبصرہ نہیں کروں گی، کیونکہ علی امین گنڈاپور نے سپریم کورٹ میں ملاقات کے لیے درخواست دے دی ہے، لیکن اس درخواست میں پاور آف اٹرنی پر ان کے دستخط موجود نہیں تھے، جس کی وجہ سے پھر یہ درخواست اعتراض لگا کر واپس کر دی گئی ہے۔ اب آپ سوچیں کہ اگر اس لیول کے اوپر اس طرح کی غلطیاں کی جائیں گی تو پھر کیسے ہوگی ملاقات۔ لیکن بہرحال ابھی گزشتہ دنوں جو علی امین گنڈاپور کے بیانات تھے، یعنی کہ کچھ اس طرح کے بیانات علی امین گنڈاپور نے دیے ہیں جن سے پارٹی کو ان سے فاصلہ کرنا پڑا۔ اب مثال کے طور پہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور نے کالا باغ ڈیم کی حمایت کرنے کا ہی عندیہ دے دیا، لیکن مجھے یہ بات سمجھ میں نہیں آئی کہ جس منصوبے کے خلاف 3 اسمبلیوں کی قرارداد موجود ہے، اس مردہ گھوڑے کو دوبارہ زندہ کرنے کی نوبت یا ضرورت کیوں پیش آئی۔ تو اس کی بھی کچھ اہم وجوہات ہیں، لیکن پہلے یہ بات کرنا ضروری ہے کہ اسد کیسر اور سلمان اکرم راجہ نے علی امین گنڈاپور کے اس بیان کو ان کی ذاتی رائے قرار دے دیا ہے، جبکہ بیرسٹر گوہر نے ان کے اس بیان کی حمایت کی ہے۔ تو اب پھر آتے ہیں جو وجوہات ہیں ان کی طرف۔ اچھا، شاید علی امین گنڈاپور یہ سمجھتے ہیں کہ کالا باغ کا مسئلہ چھیڑ کر وہ پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کا جو اتحاد ہے اسے مشکل میں ڈال سکتے ہیں، لیکن جناب دوسروں نے بھی تو پورا انتظام کر رکھا ہے۔ وفاقی حکومت نے اس مسئلے پر چپ سادھ لی ہے، چونکہ پاکستان پیپلز پارٹی ظاہر ہے کہ اس وقت نون لیگ کے ساتھ اتحاد میں ہے اور انہیں یعنی کہ نون لیگ کو چپ ہی کرنا سوٹ کرتا ہے۔ لیکن پنجاب کی ترجمان نے کالا باغ ڈیم بنانے کا جو بیان ہے اس کی تائید کر کے علی امین گنڈاپور کو نیوٹرلائز کر دیا ہے۔ اب ظاہر ہے کہ یہ سب سیاست ہی ہو رہی ہے۔ ڈیم تو وفاقی حکومت نے بنانا ہے نا، جو چپ ہے، جس سے پاکستان پیپلز پارٹی کا جو اتحاد ہے ظاہر ہے کہ اسے رہنے میں کوئی مشکل پیش نہیں آئے گی، جبکہ پنجاب حکومت کی تائید سے نون لیگ کو دیکھیں یہ کہنے کا بھی تو موقع مل جائے گا نا کہ دیکھیں ہم تو تیار تھے، لیکن اتفاق رائے نہیں ہوا۔ ویسے اگر اتفاق رائے ہو بھی جائے تو حقیقت یہ ہے کہ وفاقی حکومت نے حالیہ بجٹ میں پانی کے منصوبوں کے لیے ایلوکیشن 45% کم کر دی ہے۔ اچھا، ویسے بھی اس وقت میں یہ ڈیم کی باتیں یہ بے وقت کی راگنی ہیں جس کا مقصد سیلاب سے توجہ ہٹانا ہے۔ دوسری اہم وجہ اسٹیبلشمنٹ کو خوش کرنا بھی تو ہو سکتا ہے، کیونکہ کالا باغ ڈیم کا منصوبہ وہ ہمیشہ سے اسٹیبلشمنٹ کے دل کے بہت قریب رہا ہے۔ لیکن جناب یہ بھی غلط فہمی ہی لگتی ہے۔ اگر اسٹیبلشمنٹ کی ترجیح کالا باغ ڈیم ہوتی تو کیا اب تک وہ بننا چکا ہوتا؟ آپ ذرا یہ سوچیں کہ اگر 8ویں 17ویں اور 26ویں آئینی ترامیم وہ پاس ہو سکتی ہیں تو پھر یہ ڈیم کی منظوری یہ کون سا مشکل کام ہے؟ اس لیے مجھے تو خیر سمجھ نہیں آئی کہ ایسے وقت میں علی امین گنڈاپور نے کالا باغ ڈیم کی بات کیوں کی۔ ویسے بھی حکومت کے پاس کھانے کو پیسے نہیں ہیں اور چلے ہیں یہ ڈیم بنانے۔ اس وقت حالت یہ ہے کہ حکومت نے سپتمبر سے نومبر کے دوران اپنے خرچے پورے کرنے کے لیے بینکس اور کیپٹل مارکیٹ سے تقریباً 4800 ارب روپے قرض لینے کا منصوبہ بنایا ہے، کیونکہ سیلاب کے معاشی اثرات کے بعد مالی دباؤ میں اضافہ ہو رہا ہے۔ اب دوسری طرف سیلاب سے پنجاب میں ڈوبنے والے جو دیہات ہیں ان کی تعداد 4000 سے تجاوز کر چکی ہے۔ متاثرین کی تعداد سرکاری اعداد و شمار کے مطابق 35 لاکھ ہو چکی ہے۔ تو
کسان پریشان ہے، اربوں روپے کی جو کھڑی فصلیں ہیں وہ تباہ و برباد ہو چکی ہیں، لیکن جناب جو چیز اس وقت کھڑی ہے وہ ہے رجیم کا تسلسل۔ آپ اپنا خیال رکھیے اور اگلے ولاگ تک کے لیے اللہ حافظ۔